الرحمن الرحیم نور تبارک تعالی کا شکریہ. آج ہم آپ کو غزوہ بدر کے مقام پر بدر کے موقع پر میدان بدر کا وہاں ہم آپ کو مسجد عریس کی زیارت کرا رہے ہیں. یہ مسجد عریس یہ وہ مسجد ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ مبارک تھا. یہ سارا میدان بدر تھا. بدر کے یہ تو میدان یہ پیچھے شہدا کے مزارات ہیں. یہ وہ مسجد مبارک ہے, مسجد عریس ہے. اس کے ہم آپ کو اندر کے بھی مناظر دکھاتے ہیں اور اسی طرح بہت سارے لوگ غریب اس کی زیارت کے لیے آئے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں یہ سارے ہم بھی آئے ہیں اور اسی طرح یہ سارا وہ میدان ہے. ایکچولی یہاں جس طرح لوگوں کے صحابہ رضوان اللہ علیہم کے جو خیمے تھے نا وہاں پر یہ مسجد بنائی گئی, اور یہ مسجد عریس وہ جگہ ہے جہاں رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ مبارک تھا. مسجد کے اندر کے مناظر بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں. بڑی خوبصورت مسجد ہے. یہ دیکھیں یہ اس مسجد کا وہ ہے, آپ دیکھ رہے ہیں ہم نے اس مسجد کا تو افتتاح کیا گیا ہے اور اس کی وہ تاریخ لکھی گئی. یہ کوڈ ہے کیو آر کیو کوڈ. اور یہ اس مسجد کے اندر کے کچھ مناظر آپ کو دکھاتے ہیں. بڑی خوبصورت مسجد ہے. یہ ہم انٹر ہو رہے ہیں. یہ سامنے شوز رکھنے کی وہ جگہ ہے. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اندر اس مسجد کے بڑے خوبصورت مناظر. یہ لوگ یہاں نمازیں پڑھ رہے ہیں, دو رکعت لوگ آ کے نفل پڑھتے ہیں. اس طرح مختلف ملکوں کے لوگ. بڑی خوبصورت مسجد ہے. اس کی اندر کے مناظر ہیں ماشاء اللہ. سامنے یہ امام صاحب ہیں, یہ ان کی یہ جگہ ہے. اور یہ سارے بڑے خوبصورت یہ اس کے منظر ہیں اس مسجد کے. ہی آپ دیکھ رہے ہیں مختلف ممالک کے زائرین اور حجاج اس مسجد میں آئے ہوئے ہیں, وہ نمازیں پڑھیں. تو یہاں یہ مسجد عریس یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ مبارک تھا. یہ وہ متبرک جگہ ہے. اس کی ہم نے آپ کو زیارت کری. اب ہم مسجد سے باہر آ رہے ہیں, باہر کے آپ کو ویو دکھا رہے ہیں. تو یہ دیکھ لیں یہ وہ میدان عہد تھا, تو جہاں غزوہ عہد ہوا اور مسلمانوں کی تعداد 317 تھی اور کفار کی تعداد 1000 تھی. تو یہ سامنے یہ وہ میدان ہے اس کا, یہ ہم نے آپ کو دکھایا. اور یہ اس کے باہر یہ پہاڑ کے یہ روم ہیں اور اس کے غزوہ بدر کے جو پہاڑ تھے ان کے روم ہیں. یہ آج کل تو یہاں چونکہ آبادی کافی ہو گئی ہے, کافی گھر بن گئے ہیں. پہلے تو یہ خالی میدان تھا, تو صحابہ رضوان اللہ اجمعین اسی میدان میں تھے, اسی جگہ تھے. یہ جو سارا ایریا نا یہ سارا صحابہ رضوان اللہ اجمعین تھے. تو آج یہ اسلام کی ایک عظیم شان جو مسجد ہے, یہ وہ ریت کے جو ٹیلر تھے یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ وہ ٹیلر تھے جو ریت کے بدر کے جو ٹیلے ہیں یہ ہوگا. اسی طرح وہ سارے ہیں آپ دیکھیں گے. اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ یہاں تو بکروں نے بہت ڈیرے لائے ہوئے ہیں. یہ انڈونیشیا کے اور ملیشیا کے ہمارے حجاج بھائی آ رہے ہیں شوق سے اس کی زیارت کرنے کے لیے آ رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ بھی انڈونیشی بھائی ہمارے آ رہے ہیں, اسی طرح اور بھی آ رہے ہیں. تو یہ لیڈیز کے پڑھنے کی یہ جگہ ہے, ساتھ ہی